अस्सलामु अलैकुम। एक नई वीडियो के साथ शाहिद रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है और आज हम बात करेंगे बादशाह और उसके वज़ीर से उसके 3 सवालात। बादशाह का मूड आज बहुत अच्छा था। वो नौजवान वज़ीर की तरफ मुड़ा और पूछा, तुम्हारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? वज़ीर ने शर्मा कर मुँह नीचे कर लिया। बादशाह ने कहा कि शर्माओ मत और अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश बताओ। वज़ीर घुटनों पर झुका और आजिज़ी से बोला, आप दुनिया की खूबसूरत तरीन सल्तनत के मालिक हैं। मैं जब भी ये सल्तनत देखता हूँ तो मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा होती है कि अगर इसका 10वां हिस्सा मेरा होता तो मैं दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान होता। बादशाह बोला, अगर मैं तुम्हें अपनी आधी सल्तनत दे दूं तो? वज़ीर ने घबरा कर ऊपर देखा और आजिज़ी से बोला, बादशाह सलामत, मैं इतना खुशकिस्मत कैसे हो सकता हूँ? बादशाह ने फ़ौरन मुशीर ख़ास को बुलाया और उसे 2 अहकामात लिखने का हुक्म दिया। पहले हुक्म के ज़रिए अपनी आधी सल्तनत नौजवान वज़ीर को देने का फरमान जारी कर दिया और दूसरे हुक्म पर बादशाह ने वज़ीर का सर कलम करने का हुक्म जारी कर दिया। वज़ीर दोनों अहकामात पर बहुत हैरान हुआ। बादशाह ने अहकामात पर मोहर लगाई और वज़ीर की आंखों में आंखें डाल कर बोला, तुम्हारे पास 30 दिन का वक्त है। तुमने इन 30 दिनों में मेरे सिर्फ 3 सवालात के जवाबात तलाश करने हैं। अगर तुम कामयाब हो गए तो मेरा दूसरा हुक्म मनसूख हो जाएगा और तुम्हें आधी सल्तनत दे दी जाएगी, और अगर तुम नाकाम हुए तो पहला हुक्म खारिज समझा जाएगा और तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा। वज़ीर की हैरत परेशानी में बदलती गई। बादशाह ने कहा, मेरे 3 सवालात लिख लो। वज़ीर ने फ़ौरन लिखना शुरू कर दिया। पहला सवाल ये था कि इंसान की ज़िंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई क्या है। दूसरा सवाल ये था कि इंसान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा धोखा क्या है। और तीसरा सवाल ये था कि इंसान की ज़िंदगी की सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या है। बादशाह ने उसके बाद नकारे पर चोट लगवाई और बाआवाज़े बुलंद फरमाया कि तुम्हारा वक्त शुरू होता है। वज़ीर ने दोनों परवाने उठाए और दरबार से दौड़ लगा दी। वज़ीर ने इसी शाम मुल्क भर के दानिश्वर, अदीब, मुफक्किर और ग़र्ज़ ये कि हर मकतबा फ़िक्र के लोग जमा किए और उनके सामने ये सवालात रख दिए। मुल्क भर के दानिश्वर सारी रात बहस करते रहे, लेकिन मगर वो पहले ही सवाल पर कोई खातिर ख़्वाह जवाब न दे सके। वज़ीर ने दूसरे दिन दानिश्वर बढ़ा दिए, लेकिन नतीजा वही निकला। यहाँ तक कि वो मायूस होकर दारुल हुकूमत से बाहर निकल गया। वो सवाल उठाकर पूरे मुल्क में फिरा, मगर कहीं से उसे खातिर ख़्वाह जवाब न मिल सका। शाही लिबास फट चुका था, जूते घिस गए थे, पाँव में छाले पड़ चुके थे। यहाँ तक कि शर्त का आखिरी दिन आ पहुँचा। अगले दिन उसने दरबार में पेश होना था। वज़ीर को यकीन था कि ये दिन उसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। कल इसकी गर्दन काट दी जाएगी और जिस्म शहर के मरकज़ी पुल पर लटका दिया जाएगा। वो मायूसी के आलम में दारुल हुकूमत की कच्ची आबादी में पहुंच गया। आबादी के सिरे पर एक फ़कीर की झोंपड़ी थी। वो उस कुटिया में पहुंचा जहां एक फ़कीर सूखी रोटी पानी में डबोकर खा रहा था। साथ ही साथ दूध का प्याला पड़ा था और फ़कीर का कुत्ता ये दूध पी रहा था। फ़कीर ने वज़ीर की हालत देखी तो कहकहा लगाया और बोला, जनाबे आली, आप सही जगह पहुँचे हैं। आपके 3 सवालात के जवाबात मेरे पास मौजूद हैं। वज़ीर हैरान हुआ और पूछा, आपने कैसे अंदाज़ा लगाया कि मैं कौन हूँ और मेरा मसला क्या है? फ़कीर ने सूखी रोटी के टुकड़े छाबे में रखे और मुस्कुराया और वज़ीर से कहा
کہ آپ میرا بستر اٹھائیے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ سب میں کیسے جان سکا۔ بستر اٹھایا تو وہاں وہی شاہی لباس رکھا تھا جو بادشاہ اپنے خاص لوگوں کو عنایت کیا کرتا تھا۔ فقیر نے کہا، جناب عالی، میں بھی اس سلطنت کا وزیر ہوا کرتا تھا۔ میں نے بھی ایک مرتبہ بادشاہ سے شرط لگانے کی غلطی کر لی تھی اور نتیجہ آپ خود دیکھ لیجئے۔ فقیر نے سوکھی روٹی کا ٹکڑا اٹھایا اور دوبارہ پانی میں ڈبو کر کھانے لگا۔ وزیر نے دکھی دل سے پوچھا، کیا آپ بھی جواب تلاش نہیں کر سکے تھے؟ فقیر نے کہا، میرا معاملہ آپ سے بہت مختلف تھا۔ میں نے جواب ڈھونڈ کر بادشاہ کو بتا دیے تھے اور مجھے آدھی سلطنت مل بھی چکی تھی، مگر میں نے سلطنت کا پروانہ پھاڑ کر بادشاہ کو سلام کیا اور اس کٹیا میں آ کر بیٹھ گیا، اور آج میں اور میرا یہ کتا دونوں مطمئن زندگی گزار رہے ہیں۔ وزیر نے فریادی بن کر فقیر سے پوچھا کہ کیا آپ مجھے سوالات کے جوابات بتا سکتے ہیں؟ فقیر نے ہاں میں سر ہلا کر کہا کہ میں پہلے 2 سوالات کے جوابات مفت دوں گا، لیکن تیسرے سوال کے لیے تمہیں قیمت ادا کرنی ہوگی۔ وزیر کے پاس شرط ماننے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ فقیر نے کہا، دنیا کی سب سے بڑی سچائی موت ہے۔ انسان کوئی بھی ہو اس سچائی سے نہیں بچ سکتا۔ دوسرے سوال کا جواب، انسان کی زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ زندگی ہے۔ ہم میں سے ہر شخص زندگی کو دائمی سمجھ کر اس کے دھوکے میں آ جاتا ہے۔ وزیر بہت خوش تھا اور اس نے تیسرے سوال کے لیے فقیر سے شرط پوچھی۔ فقیر نے کہکہا لگایا اور کتے کے سامنے سے دودھ کا پیالہ اٹھایا اور وزیر کو دے کر کہا، میں آپ کو تیسرے سوال کا جواب اس وقت تک نہیں دوں گا جب تک آپ یہ دودھ نہیں پی لیں گے۔ وزیر کے ماتھے پر پسینہ آ گیا اور نفرت سے پیالہ زمین پر رکھ دیا۔ وہ کسی بھی قیمت پر کتے کا جھوٹا نہیں پینا چاہتا تھا۔ فقیر نے کہا، تمہارے پاس اب 2 ہی راستے ہیں، تم انکار کر دو اور شاہی جلاد کل تمہارا سر اتار دے گا، یا تم یہ دودھ پیو اور جان بچا کر آدھی سلطنت کے مالک بن جاؤ۔ وزیر شش و پنج میں پھنس گیا کہ ایک طرف زندگی اور آدھی سلطنت اور دوسری طرف کتے کا یہ دودھ۔ وہ سوچتا رہا اور یہاں تک کہ جان اور مال جیت گیا اور عزت نفس ہار گئی۔ وزیر نے پیالہ اٹھایا اور ایک ہی سانس میں سارے کا سارا دودھ پی گیا۔ فقیر نے کہکہا لگایا اور کہا کہ میرے بچے، انسان کی سب سے بڑی کمزوری غرض ہوتی ہے۔ یہ اسے کتے کا جھوٹا دودھ پینے پر بھی مجبور کر دیتی ہے، اور یہ وہ سچ ہے جس نے مجھے سلطنت کا پروانہ پھاڑ کر یہاں اس کٹیا میں آ جانے کے لیے مجبور کر دیا تھا۔ میں جان گیا تھا کہ میں جوں جوں زندگی کے دھوکے میں آؤں گا، میں موت کی حقیقت کو فراموش کرتا جاؤں گا۔ لہٰذا میرا مشورہ یہ ہے کہ زندگی کے ان 3 حقیقتوں کو جان لے میرے بچے، تیری زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ وزیر نے خود غرضی کا تحفہ لے کر کٹیا سے نکلنا بہتر سمجھا اور محل کی طرف چل پڑا۔ وہ جوں جوں محل کی قریب پہنچ رہا تھا، اس کے احساس شرمندگی میں اضافہ ہو رہا تھا، اس کے اندر ذلت کا احساس بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ وہ محل کے قریب پہنچا ہی تھا کہ اس کے سینے سے ایک ٹھیس اٹھی اور اس کی روح پرواز کر گئی۔ ناظرین کرام، اس ویڈیو کا مقصد صرف اور صرف یہ احساس دلانا ہے کہ آج ہم اپنے نفس کی غلامی میں موت کو بھول چکے ہیں، اور ہم ہر وہ کام کر رہے ہیں جو اخلاقیات سے ملتے جلتے نہیں ہیں۔ ہم اپنی عزت نفس کی پرواہ کیے بغیر دولت کمانے کے پیچھے پڑے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ دولت وقت کی ضرورت ہے، لیکن جائز اور ناجائز کا خیال رکھنا ہمارے بس میں ہے۔ اگر یہ سچائی ہم اپنا لیں تو ہماری دنیا ساتھ ہی ساتھ ہماری آخرت دونوں سرخرو ہو جائیں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو
سبسکرائب ضرور کیجئے گا اور لائک کیجئے گا۔ بہت شکریہ۔